لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. آج جو حضرت علی کرم اللہ وجہ کی حیات طیبہ سے آپ کے سامنے واقعہ پیش کر رہا ہوں، یہ اس بات کا بڑا واضح ثبوت ہے اور ان لوگوں کے لیے یہ ایک بہت بڑی مثال ہے جو شان علی کو جاننا چاہتے ہیں۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ کی شان جو کوفے کے ایک دانہ آدمی نے بیان کی، عقل مند آدمی نے بیان کی، وہ ایک ضرب المثل کی حیثیت رکھتی ہے، جسے علماء نے کتابوں میں جمع کیا ہے کہ جب حضرت علی کرم اللہ وجہ خلافت پر فائز ہوئے اور حضرت علی کرم اللہ وجہ کوفے تشریف لے گئے تو عرب کے بڑے بڑے دانہ آپ سے ملنے آئے، بڑے بڑے عقل مند لوگ، ان میں سے ایک عقل مند دانہ آدمی حضرت علی کرم اللہ وجہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہنے لگا کہ یا امیر المومنین، آپ نے مسند خلافت کو زینت بخشی ہے، خلافت نے آپ کو زینت نہیں بخشی۔ اللہ اکبر۔ یعنی عموماً ہوتا تو یہ ہے کہ جو بادشاہ بنتا ہے بادشاہت اس کو اونچا کرتی ہے، اس نے کہا کہ آپ نے خلافت کو اونچا کر دیا، مسند خلافت کو آپ کی وجہ سے عزت ملی ہے، آپ کو مسند خلافت سے عزت نہیں ملی۔ کہنے لگا آپ نے اس کو رفعت دی ہے، بلندی دی ہے، اس نے آپ کو بلندی نہیں دی، آپ تو اس سے بہت بلند ہیں، یہ خلافت آپ کی زیادہ محتاج ہے نہ کہ آپ اس کے زیادہ محتاج ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ یہ شان علی ہے، یہ ولایت علی ہے، یہ مقام علی کرم اللہ وجہ ہے، جو سمجھنے والے سمجھ گئے اور جو نہ سمجھے وہ خارجی ہو گئے۔ اس روایت کو خلفاء الرسول ایک کتاب ہے صلی اللہ علیہ وسلم، خلفاء الرسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ کتاب کا نام ہے، اس کے صفحہ نمبر 482 اور 483 پر روایت کیا گیا ہے۔